الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر ایک بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی اور ہمارے اور آپ کے وہ تمام اعمال جو ہم ثواب کی نیت سے کرتے ہیں کرنا چاہتے ہیں ان کا مستحق رب ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے بھیجا بندگی کا طریقہ سکھلایا اور اسی طریقے کے پابند رہنے کا ہم اور آپ کو حکم بھی دیا ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین کو پہنچانے والا اس کو سکھانے والا اس پر عمل کر کے مثالی نمونہ پیش کرنے والا اور دنیا والوں کے سامنے دین کے ہر معاملے میں خود کو کامل نمونہ بن کر لوگوں کے لیے اسوہ حسنہ لوگوں کے لیے مثالی نمونہ بننے کا حکم دے کر دنیا میں مبعوث فرمایا حاضرین جمعہ خطبات جمعہ جو گزشتہ ہوئے اس میں نے آپ حضرات کے سامنے ماہ رجب کے حوالے سے کئی باتیں رکھی ان میں سے ایک بات یہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اس مہینے کی پہچان سماج میں بدعتوں کے حوالے سے بہت زیادہ ہے کیا کیا اس مہینے میں بدعتیں ہوتی ہیں لوگ کیا کیا نئے کام اس
مہینے میں کرتے ہیں دین سمجھ کر، حالانکہ وہ دین کا حصہ نہیں ہے. یعنی کون کون سی بدعتیں لوگوں نے اس مہینے سے جوڑ کر رکھی ہیں، ان میں سے بہت ساری باتیں آپ کے سامنے میں نے رکھی ہیں. آج یہ بات مناسب لگتی ہے کہ ذرا رک کر ہم یہ جو بدعت ہے، بدعت سے متعلق عام مسلمانوں کا جو رویہ ہے، جو طریقہ ہے، اس حوالے سے کچھ باتیں سننے سنانے کا اہتمام کریں. وجہ یہ ہے کہ جیسے کوئی چیز لوگ اگر اس کے عادی ہو جاتے ہیں تو پھر اس کی قباحت لوگوں کے دلوں میں کم ہو جاتی ہے. کوئی بھی گناہ جب پہلے پہل وجود میں آتا ہے تو لوگوں کے اندر اس کے بارے میں حساسیت بہت زیادہ ہوتی ہے. خود گناہ کرنے والا آدمی بھی وہ گناہ جب جانتا ہے کہ گناہ اور پہلی مرتبہ گناہ کرتا ہے تو جو ملامت، جو اس کے دل کے اندر تکلیف، بے چینی وہ انسان کے اندر ہوتی ہے، وہی انسان جب اس گناہ کا عادی ہو جاتا ہے تو پھر وہ ملامت کا احساس خود بخود کم ہونے لگتا ہے. یہ ایک انسان کا معاملہ بھی ہے اور یہی ایک سماج کا معاملہ بھی ہے. کسی سماج میں جب پہلے پہل کوئی غلط کام ہوتا ہے تو جہاں غلط کرنے والے لوگ ہیں وہاں بہت سارے اچھے لوگ بھی ہیں نا، تو پہلی بار جب کچھ غلط ہوتا ہے تو سب کو برا لگتا ہے یا اکثر لوگوں کو برا لگتا ہے. لیکن وہی غلط جب سماج میں بار بار ہونے لگتا ہے تو بے حسی آ جاتی ہے. ایک طرح سے لوگ ذہنی طور پہ اسے قبول کر لیتے ہیں، خود عمل نہیں کرتے، خود بچے رہتے ہیں، لیکن پھر اس برائی کے برائی ہونے کا احساس، منکر کے منکر ہونے کا احساس جو ہے یہ گھٹتا چلا جاتا ہے. اور یہ گھٹنا دراصل ایمان کا گھٹنا ہے، یہ احساس کا ختم ہونا دراصل ایمان کا ختم ہونے کا سلسلہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنے پیارے الفاظ میں اس حقیقت کو سمجھایا. اللہ کے نبی نے کہا تم میں سے کوئی آدمی جب کوئی برائی دیکھے تو کہا اپنے ہاتھ سے روکے، اگر استطاعت نہیں رکھتا تو زبان سے روکے، اور اگر زبان سے بھی استطاعت نہیں رکھتا تو دل سے کم از کم اس کا انکار کریں. اور اللہ کے نبی نے اس کے بعد کہا وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنْ ایمَانٍ، اگر یہ درجہ بھی کسی میں نہ رہے تو اس کے بعد اس کے دل میں رائی کے دانے برابر بھی ایمان گویا باقی نہیں رہ جاتا ہے. اس کو دوسرے الفاظ میں یوں سمجھیے کہ کوئی برائی، کوئی غلطی سماج میں اس قدر عام ہو جائے کہ لوگ اس کو برداشت کر رہے ہیں، لوگ اس پر خاموشی اختیار کر لیتے ہیں، لوگ اس پر جو ہے سکوت اختیار کر لیتے ہیں، یا یہ مان لیتے ہیں کہ وہ تو ہے، اب ہم کیا کریں. اگر اس مقام پہ آ جائیں انکار منکر کا کم سے کم درجہ دل سے برا سمجھنے اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کا نہ رہے، اور استطاعت رکھتے ہوئے زبان سے برائی کو برائی کہنے کا حوصلہ نہ رہے، جہاں شریعت کے ضابطوں تقاضوں کے مطابق آدمی کو بولنا ممکن ہے اور بولنے کا حکم ہے، وہاں بھی آدمی نہ بولے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ برائی کی برداشت کرنے کا، اسے قبول کرنے کا وہ مقام ہے جہاں ہم خود تو برائی نہیں کر رہے ہیں لیکن کوئی برائی عام ہو گئی ہے، ہم نے اس کے ساتھ سمجھوتا کر لیا ہے. میرے بھائیو، آج آپ کے سامنے یہ بات ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہمارے معاشرے کی ایک سچائی یہ بھی ہے کہ بدعتوں کے سلسلے میں کہیں نہ کہیں ہم اسی مزاج کے حامل ہونے لگے ہیں. آج سے پہلے جب بدعتوں کا نام سنتے تھے یا پہلے لوگ سنتے تھے تو لوگوں کے اندر بدعت کو لے کر کس قدر زیادہ فکر مندی تھی. آج ہم نے اپنے سماج میں، ہم نے ہو سکتا ہے خود بدعت نہیں کی ہوگی، ہم خود بدعتوں میں مبتلا نہیں ہوں گے، لیکن ہونے والی بدعتوں کو ہم نے اپنے سماج کا حصہ مان لیا ہے. بدعتیں جو ہمارے سماج میں چل پڑی ہیں ہم نے اس کو تسلیم کر لیا ہے، اس لیے کہ اس کو بدعت کہنے، لوگوں کو بتانے سمجھانے کا ہماری اور آپ کی زندگی میں جو مقام ہونا چاہیے تھا وہ مقام ہم نے گھٹا دیا ہے، گوا دیا ہے. آج آپ بتائیں رجب کا یہ مہینہ تقریباً گزر گیا، آپ میں سے کتنے بھائیوں کو معلوم ہے کہ فلاں کام بدعت ہے جو لوگ کر رہے ہیں، فلاں کام غلط ہے بدعت ہے جو لوگ کر رہے ہیں، فلاں کام غلط ہے بدعت ہے جو میرا پڑوسی کر رہا ہے، میرا رشتہ دار کر رہا ہے، میرے اپنے سماج کے لوگ کر رہے ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے بدعت کو بدعت کہہ کے سمجھانے کی کوشش کی ہے؟ خود احتسابی کا مقام ہے.
اپنے آپ کا محاسبہ کرنے کا مقام ہے کہ ہم نے شاید بدعتوں کو اس مقام پہ لا لیا ہے، ہم لے آئے اس مقام پہ جہاں ہم نے بدعتوں کو اپنایا تو نہیں، ہم خود بدعت میں مبتلا نہیں ہوئے، لیکن بدعت کو بدعت کہنے، بدعت کی حقیقت کو واضح کرنے، لوگوں کے سامنے ان کی مسائل کو کھول کر رکھنے کی جو ایک ذمہ داری بنتی تھی، اس ذمہ داری سے بھی ہم نے کہیں سمجھوتا کر لیا ہے۔ آج آپ دیکھو، ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں کسی کو کچھ نہ بولوں، نہ روکوں، نہ ٹوکوں، نہ کسی کو کچھ بولوں، میں ہوا، میرا گھر ہوا، میرا کاروبار ہوا، میری زندگی ہوئی۔ اسلام کہتا ہے کہ ایمانی رشتہ کا تقاضا یہ ہے کہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور عورت آپس میں، مرد مردوں کے ساتھ، عورتیں عورتوں کے ساتھ، اور پورے یہ آپس میں ایک دوسرے کے قریبی ہیں، دوست ہیں، خیرخواہ ہیں۔ یہ کیا کرتے ہیں؟ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، یہ نیکی کا حکم دیتے اور برائیوں سے روکتے ہیں۔ یہ عین خیر خواہی کا معاملہ ہے کہ اپنے جیسے نام لیوا مسلمان، اسلام کے سے نسبت رکھنے والے یہ مسلمان، یہ ہمارے اور آپ کے بھائی بہن اگر بدعتوں میں مبتلا ہیں تو ان کو سکھانا چاہیے نا، ان کو بتانا چاہیے نا۔ ہم نے یہ مزاج کہاں سے اپنا لیا کہ جس برائی کو رواج مل گیا اب ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں رہا؟ آپ یہ بات یاد رکھیں، یہاں دو بڑے خطرے آپ کے سر پہ منڈلا رہے ہیں۔ پہلا خطرہ یہ کہ جب تک آپ برائی کو برائی کہتے رہیں گے وہ برائی ختم ہوگی یا گھٹ جائے گی یا جو ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور کچھ نہ ہو تو کم سے کم یہ ہوگا، برائی کو برائی کہتے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہمیں خود اور ہمارے اپنے گھر بار کو اللہ تعالیٰ برائیوں سے بچاتا رہے گا۔ جب تک آپ برائی کے بارے میں لوگوں کو بتاتے ہیں کہ بھائی یہ بدعت ہے، اللہ کے فضل و کرم سے اس کا کم سے کم فائدہ یہ ہوگا کہ آپ خود اس بدعت سے بچے رہیں گے اور آپ کا گھرانہ، آپ کی اگلی نسلیں محفوظ رہیں گی۔ اور اگر آپ نے برائی کو برائی کہنا چھوڑ دیا، ہم بچ جائیں گے، ہو سکتا ہے ہمارے بچے اس کا شکار ہو جائیں، ہم محفوظ رہ جائیں گے، ہو سکتا ہے ہمارے بعد والی نسلیں اس میں مبتلا ہو جائیں۔ سب سے بڑا نقصان یہ نہ ہوگا کہ آج ہم نے اپنے بھائیوں کو نظر انداز کیا، مسلمانوں کو نظر انداز کیا، ان کے اندر پائی جانے والی بدعتوں پر خاموشی اختیار کر لی، سمجھوتا کر لیا، یا یوں سمجھیے مان لیا کہ اب تو یہ ہمارے سماج کا جز ہے، حصہ ہے، مان لیا، تو کل ہو سکتا ہے کہ ان کی خیر خواہی نہ کرنے کا نتیجہ یہ نکلے کہ ہم اور ہمارے آئندہ نسلیں جا کر اسی بیماری میں، انہی گناہوں میں، انہی بدعتوں میں مبتلا ہو جائیں۔ یہ سب سے بڑا خطرہ ہے جسے آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ اور دوسری بات یاد دلانا چاہتا ہوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کا جو تذکرہ قرآن میں بھی اللہ نے ذکر کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمایا کہ جب بنی اسرائیل کے ایک طبقے میں برائیوں کا ظہور ہوا تو قوم کے جو برے لوگ تھے وہ برے لوگ تھے، اچھے لوگ جو تھے، جو برائی میں مبتلا نہیں تھے، وہ دو حصوں میں بٹ گئے۔ ایک حصے نے یہ کہا کہ بھائی برائی سے روکنا چاہیے، برے لوگوں کو برائی پہ ٹوکنا چاہیے، ان کی برائی پہ تنبیہ کرنا چاہیے، ان کو برا بھلا کہہ کر، ان کو ملامت کر کے بتانا چاہیے کہ کس غلط راہ پہ چل نکلے ہو، خیر خواہی کے تقاضوں کو پورا کرنا چاہیے۔ اور اچھے لوگوں کا جو دوسرا طبقہ تھا، انہوں نے یہ کہا کہ بھائی وہ لوگ خراب ہیں، برباد ہیں، وہ برباد ہونے تو برباد ہونے دو، ہم ختم ان کے پیچھے کیوں پڑے ہو، یعنی وہ لوگ خود برائی سے روکتے بھی نہیں، اور اچھے لوگ جو برائی سے روک رہے ہیں ان کا ساتھ بھی نہیں دے رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ برے ہیں، چھوڑو، کیوں ان لوگوں کو منع کرتے ہو جو لوگ برائی کر رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اس قوم پر عذاب آیا، جو برے تھے وہ تو مبتلا ہوئے ہی، وہ تو ہلاک ہوئے ہی، جو اچھے تھے لیکن برائیوں سے روکتے نہیں تھے، اللہ نے ان کو بھی سزا کے اندر، گناہ کے اندر مبتلا کیا، اللہ کا عذاب ان پر بھی آیا ہے۔ یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اسلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اگر ہم یہ برائیاں، یہ بدعتیں، یہ گمراہیاں اپنے سماج میں دیکھ رہے تو پھر ان برائیوں سے روکنے کی فکر ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ اسی لیے آج میں آپ کے سامنے یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو معاملہ بدعتوں کا چل پڑا ہے اور بدعتوں کے رواج کے ساتھ، دوسری طرف یہ جو مزاج بنتا جا رہا ہے کہ ہم نے قبول کر لیا ہے، ٹھیک ہے ہم نہیں کریں گے، وہ کر رہے ہیں تو وہ کر رہے ہیں، اب سماج میں چل پڑا ہے رواج، یہ جو مزاج ہے کہ جو چل پڑے اسے قبول کر لو، برداشت کر لو، اس پہ خاموشی اختیار کر لو، اس پہ نہ بولو، نہ ٹوکو، لوگوں کو تنبیہ نہ کرو، اس مزاج کو بدلنے کی اصل میں ضرورت ہے۔ اور اسی حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے میں آج کے اس خطبے سے رکھنا چاہتا ہوں، اور آپ کے سامنے ایک دروازہ کھول رہا ہوں،
آپ اس پہ دیکھتے جائیں، پڑھتے جائیں، سنتے جائیں، آپ کے سامنے سمجھ میں آئے گا کہ ان بدعتوں سے روکنا کیوں ضروری ہے۔ میرے بھائیو، میں ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، بدعت اسلامی شریعت کی نظر میں انتہائی خطرناک جرم ہے، بہت ہی بڑا جرم ہے، اور کم سے کم اس سے بڑا جرم ہے جتنا بڑا جرم ہم سمجھتے ہیں۔ آج آپ کو میں ایک مثال دے کر اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں اس حوالے سے۔ اگر آپ کو بتایا جائے فلاں آدمی زانی ہے، آپ کے دل میں ناراضگی، کراہت، غصہ، ایک کیفیت پیدا ہوگی، اگر آپ وہ مبتلا نہیں برائی میں، ہر وہ برائی جس میں آپ مبتلا نہیں کسی آدمی کے بارے میں بتا جائے وہ زانی ہے، اس کے تئیں آپ کے دل میں نفرت پیدا ہوتی۔ آپ کو بتایا جائے یہ آدمی قاتل ہے، آپ کے دل میں نفرت پیدا ہوتی۔ آپ کو بتایا جائے یہ آدمی سود خور ہے، لوگوں سے سود لے کر سود کا پیسہ کھاتا ہے، آپ کے دل میں برائی پیدا ہوگی اگر آپ ان برائیوں سے بچے ہوئے ہیں۔ آپ سے میرا یہ سوال یہ ہے کہ اگر آپ یہ سنتے ہیں کہ یہ زانی ہے، یہ قاتل ہے، یہ شرابی ہے، یہ سود خور ہے، یہ چور ہے، یہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں ان کا تذکرہ آپ سنتے ہیں، آپ کو جس شدت سے ان کے برے ہونے کا احساس ہوتا ہے، آپ اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھیے کسی کے بارے میں کہا جائے یہ آدمی بدعت میں مبتلا ہے تو کیا ویسا ہی شدید غصہ، ویسی ہی شدید ناراضگی، نفرت آپ کے دل میں پیدا ہوتی ہے؟ یہ سوال آپ اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھیے۔ آپ کو میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ایمانی مزاج یہ ہے، ایمانی تربیت یہ ہے کہ کسی کے شرابی، قاتل، چور، زانی، بدکار، سود خور ہونے پر جو تکلیف، جو ناراضگی یا جو ناپسندیدگی ہمارے اندر آنی چاہیے، اس سے کہیں زیادہ ناراضگی اس پر آنی چاہیے اگر کسی کے بارے میں سنیں کہ وہ بدعتوں میں مبتلا ہے، اس سے زیادہ تکلیف ہمیں اس پر محسوس ہونی چاہیے اگر کہا جائے فلاں آدمی بدعتی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اسلام کی نظر میں بدعت کا معاملہ ان گناہوں سے بھی بڑا ہے۔ آج آپ دیکھ لو ہمارے سماج میں ایسے لوگ آپ کو انگلیوں پہ ملیں گے جو اس معیار پہ پورے اترتے ہوں کہ جن کی نظر میں گناہوں سے زیادہ بدعتوں کا معاملہ خطرناک ہو۔ آج آپ دیکھیں ہم جس سماج میں جی رہے ہیں اس سماج کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ بدعتوں کا دفاع کیا جاتا ہے، گناہوں کا دفاع کوئی نہیں کرتا۔ سب کہتے ہیں شرابی کا کوئی دفاع نہیں کرتا، قاتل کا نہیں کرتا، بدکار کا نہیں کرتا، سود خور کا دفاع نہیں کرتا، لیکن بدعتوں کا دفاع کرنے والے ہمارے سماج میں پائے جاتے ہیں اور بدعتیوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ نہیں ان کا معاملہ، ان کو بھی آزادی ہے، ان کو بھی چھوٹ ہے۔ اسلام نے چھوٹ نہیں دی، لیکن یہ ہم نے برائیوں کو قبول کرنے کا جو مزاج اپنایا اور مسائل کو شریعت کی تعلیمات کی روشنی میں دیکھنے کے بجائے اپنے اپنے مزاج سے دیکھنے کا جو انداز اپنایا، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو چیز اسلام کی نظر میں گناہ کبیرہ میں بھی بڑے درجے کی یا گناہ کبیرہ سے بڑی ہے، وہ ہمارے نظر میں گناہ کبیرہ سے بھی چھوٹی ہو گئی، بلکہ بہت سارے لوگوں کی نظر میں بدعتوں کا معاملہ غلط ہے ہی نہیں۔ لوگ مسلک کے نام پہ بدعتوں کا رواج چاہتے ہیں، کہتے ہیں بھائی چھوڑو ان کو اپنے مسلک پہ عمل کرنے دو۔ وہ اللہ کے بندو، کسی کا مسلک کوئی چیز نہیں ہے، یہ اللہ کا دین ہے، اور اللہ کے دین میں بدعتوں کی گنجائش نہیں، نہ مسلک کے نام پر، نہ کسی اور شخصیت کے نام پر، نہ کسی علاقے کے نام پر، نہ کسی مسجد کے نام پر، کسی بھی نام پر بدعتوں کی کوئی گنجائش اسلامی شریعت کے اندر نہیں ہے۔ آج یہ جو مزاج ہمارا ہے بدعتوں کے تئیں، اس مزاج کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیوں، میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بدعتیں ہیں ان بدعتوں کے نقصانات دنیا اور آخرت دونوں جگہ پر ہیں۔ یہ جو بدعتیں ہیں اس میں جو نقصان ہمیں جھیلنا پڑتا ہے، اس کے نقصانات، اس کے مفاسد بے شمار ہیں، اور ایسے مفاسد ہیں جن کا تعلق ہماری دنیا کے نقصانات سے بھی ہے، ہماری اور آپ کی آخرت کے بھی نقصان سے ہے۔ ہماری دنیا کا بھی بدعتوں سے نقصان ہوتا ہے، ہماری آخرت کا بھی نقصان ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو یہ مسئلہ اصل میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ بدعتیں ہم سے کیا چھینتی ہیں، ان بدعتوں سے ہماری دنیا اور آخرت کا کیا نقصان ہو رہا ہے، ان بدعتوں سے ہمارے اور آپ کے معاملے میں کیا گڑبڑ ہو رہی ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں ایک لفظ میں اگر آپ کو کہنا چاہوں بدعت کیا ہے، بدعت کیا ہے؟ بدعت یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ کے بعد ہم کہتے ہیں اشہد ان محمد الرسول اللہ، تو ہم یہ کہتے ہیں اللہ تعالی تیری عبادت تیرے رسول کے طریقے پر ہی کریں گے، ہم پہلے کہتے ہیں تیری ہی عبادت کریں گے، اور دوسرے جملے میں ہم کہتے ہیں تیری عبادت
تیرے رسول ہی کے طریقے پہ چل کر کریں گے. بدعت کیا ہے؟ بدعت صرف یہ ہے کہ اللہ کی عبادت, کسی اور کی نہیں, اللہ کی عبادت لیکن رسول کے بجائے کسی اور کے طریقے پہ کرنا, یہ بدعت ہے. جو طریقہ رسول کا سکھلایا ہوا نہ ہو اس طریقے سے ہٹ کر آدمی اگر اللہ کی عبادت کرنا چاہے یہی عبادت, یہی بدعت ہے. اور اس میں آزمائش کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے کہ شیطان ایسے لوگوں کو ہمیشہ یہ دکھا کر ورغلاتا ہے تم اللہ ہی کی عبادت کر رہے ہو, تم ثواب ہی کا کام کر رہے ہو, تم نیکی ہی کر رہے ہو, تم خطبات اور بیان ہی کر رہے ہو, تم نمازیں ہی پڑھ رہے ہو, تم بظاہر اچھے کام ہی کر رہے ہو. دیکھیں یہ جو بات ہے کہ اس میں اللہ ہی کی عبادت کرنا وہ چاہتا ہے, لیکن اللہ نے جو پابندی لگائی کہ رسول اللہ کے طریقے پہ ہونا چاہیے, اس طریقے سے ہٹ کر عبادت کرنا یہ بدعت ہے. اور بدعت کرنے والے کے ساتھ شیطان کا کھلواڑ یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ اسے ایک پہلو دکھاتا ہے کہ تم اچھا ہی کام کر رہے ہو, تم اللہ کی عبادت ہی کر رہے ہو, تم ثواب کا کام ہی کر رہے ہو, تم چوری نہیں, قتل نہیں, لوگوں کا لوٹ مار نہیں, ظلم نہیں, زبر ایسا کچھ نہیں, تم اچھا ہی کر رہے ہو. اور شیطان اس طرف سے غافل کر دیتا ہے کہ تمہارے ایمان و اقرار کی یہ بنیاد ہے کہ صرف اللہ کی عبادت کافی نہیں, اللہ کی عبادت رسول اللہ کے طریقے پہ ہونا تبھی آپ کی عبادت عبادت ہے. آپ چاہے جتنا زور لگا لیں, اگر آپ کا طریقہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق نہ ہو تو آپ کا سارا کام, ساری محنت سب اکارت جائے گی, کچھ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید کے اندر قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا, اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے هل انبئکم بالاخسرین اعمالا, کیا میں بتاؤں ان لوگوں کے بارے میں جو اپنے عمل کے معاملے میں بہت ہی زیادہ شدید قسم کے خسارے میں مبتلا ہیں. کون لوگ ہیں؟ الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. یہ وہ لوگ ہیں جو زندگی میں خوب محنت کرتے تھے, کوشش کرتے تھے, لیکن ان کی دنیا میں کی گئی ساری محنت برباد ہو گئی, حالانکہ جب وہ کرتے تھے تو یہی سمجھ کر کرتے تھے کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے. مفسرین کے اقوال کا خلاصہ ذکر کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی ہے کہ دنیا میں ہر وہ آدمی جو اپنے کام کو اچھا سمجھ کر کر رہا ہے لیکن وہ نبی کی سنت اور شریعت سے مطابقت نہیں رکھتا, ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بتایا ہے کہ وہ اپنے آپ کو تو اچھا سمجھ رہے تھے لیکن اللہ کے پاس پہنچیں گے تو کچھ نہیں ملے گا. ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, جو دنیا میں محنت کرتے تھے, دوڑ دھوپ کہتے تھے میں کوشش کرتے تھے, جو کچھ وہ کرتے تھے سب ضائع ہو جائے گا, سب ختم ہو جائے گا. یہ بدعت کا بڑا ہی نازک پہلو ہے جسے ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. میرے بھائیو آج میں آپ کے سامنے یہ بات بار بار دہرانا چاہتا ہوں کہ بھائیو اس بدعت کی نزاکتوں کو سمجھو, اس بدعت کے مفاسد کو سمجھو. سبحان اللہ, آج آپ دیکھیں مسلمان کے جو گروہ بٹے ہوئے ہیں, جماعتیں, تنظیمیں جو بنی ہوئی ہیں, آج آپ دیکھو بدعت کے موضوع پہ بولنے والے مخصوص ایک جماعت ایک طبقے کے لوگ ہیں یا دوسری ایک اور جماعت ایک طبقے کے لوگ ہیں کچھ بولتے ہیں, بقیہ لوگ ساری زندگی میں کبھی بدعت کا موضوع ان کی زندگی میں نہیں آتا. بھئی قرآن و سنت میں بدعت نام کی بھی کوئی چیز بتائی گئی ہے کہ نہیں؟ اگر بتائی گئی ہے تو اپنے پیروکار آپ کے سننے والوں کو وہ بھی تو بتانا چاہیے بدعت کیا ہے, بدعت کسے کہتے ہیں. یہ بات آپ دیکھ لیجئے, بہت سارے ایسی جماعتیں تنظیمیں ہیں ان کی ساری محنت جن چیزوں کو بدعت کہا جا رہا ہے وہ بدعت نہیں ہے یہ ثابت کرنے میں نکل جاتی ہے. ان کے منہ سے کسی کام کو بدعت ہے کہنے کا والا جملہ سننا آپ کے لیے ناممکن ہو کر رہ گیا. کیوں ایسا کیوں ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو صاف الفاظ میں مقرر بتلایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار بتلایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار دہرایا کہ بدعت آئے گی, بدعتوں سے بچنا پڑے گا. اللہ کے نبی نے کہا وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, پیشن گوئی کے طور پہ کہا میرے زمانے کے بعد نئی نئی باتیں وجود میں آئیں گی, بدعتیں وجود میں آئیں گی, ان سے بچو, اللہ کے نبی نے حکم دیا. ایسا کیوں ہے کہ بعض ممبروں سے, بعض اسٹیجوں سے, بعض جماعتوں کے علماء اہل علم جو اپنے آپ کو اس کے نمائندے ان جماعتوں کے سمجھتے ہیں, ان بدعتوں سے متعلق آواز کیوں نہیں اٹھائی جاتی؟ کیا یہ دین کا مسئلہ نہیں ہے؟ کیا اس سے جو ہے لوگوں کے دین و ایمان کا نقصان نہیں ہو رہا ہے؟ ایسا کیوں ہے کہ بدعتوں پہ بولنا بھی آج ایک مسلک کی نشانی بنی ہوئی ہے؟
یہ تو دین ہے نا. بدعتوں پہ روکنا, لوگوں کو بتانا کہ بدعتوں سے بچنا بھی دین کا مسئلہ ہے, اور بدعتیں کیا ہیں یہ سکھانا بتلانا بھی دین کا مسئلہ ہے. اور یہ بڑے علماء ہی کا نہیں, ہر عام آدمی کی ضرورت ہے کہ وہ بدعتوں سے بچے. تو اس کا مطلب یہ ہوا ہر جگہ سے یہ بدعت کیا ہے بتایا جانا چاہیے. لیکن کیا وجہ ہے کہ بدعتوں سے روکنا, بدعتوں پہ بات کرنا بھی مخصوص طبقے کے یا مخصوص جماعتوں کی پہچان بنا ہوا. یہ بتاتا ہے کہ دین کے سلسلے میں ہمارا اور آپ کا جو اسٹینڈ ہے, جو موقف ہم نے اپنایا ہوا ہے, وہ نظر ثانی کا محتاج, ہمیں پھر سے غور کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے واضح الفاظ میں فرمایا, کل بدعت ضلال, ہر بدعت گمراہی ہے. اگر دینی جماعتیں اور علماء گمراہیوں سے لوگوں کو آگاہ کرنے والی ہیں تو پھر ہر بدعت سے گمراہ, ہر گمراہی سے روکنا ذمہ داری بنتی ہے. لیکن کیا عملاً ان بدعتوں سے روکا جا رہا ہے؟ میرے بھائیو, آج ہمارے اور آپ کے سماج کی یہ سچائی ہے. میں نے جیسے کہا بدعتوں سے روکنا تو دور کی بات, بہت سارے لوگوں کی زندگی کی کل محنت یہ ہے کہ جن کو بدعت کہا جا رہا ہے اس کا دفاع کریں, یا جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے یہ لوگ بدعتوں میں مبتلا ہیں, کچھ لوگ درمیانی رائے اختیار کرتے, ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں, آپ اپنا کام کریں. سبحان اللہ, وہ مسلمان ہیں, وہ اسلام کے نام پہ ہمارے دینی بھائی ہیں, وہ اگر بدعت کرتے ہیں تو انہیں بدعتیں کرتے ہوئے دیکھ کر خاموش رہنے کا حکم ہم نے اللہ نے نہیں دیا. اللہ نے کہا روکو, منع کرو, سمجھاؤ, سکھاؤ, پڑھاؤ, بدعتوں سے لوگوں کو آگاہ کرو. اسلام نے سکھایا, اس میں بات ہونی چاہیے نا. اگر یہ نہیں ہوگی تو پھر لوگوں کی اصلاح کیسے ہوگی؟ لوگوں کی اصلاح کیسے ہوگی آپ اندازہ لگاؤ. میرے بھائیو, اسی لیے ایک بات آپ نوٹ کر کے دیکھو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی زندگیاں دیکھو. ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ صحابہ کا جو دین و ایمان تھا, یعنی دین پر عمل کرنے کی جو شکل, جو صورت صحابہ کرام نے اپنی زندگیوں میں اپنائی تھی, صحابہ نے اپنی زندگیوں میں جو شکل اپنائی تھی وہ سب سے زیادہ مثالی اور اچھی شکل ہے, سب سے زیادہ مثالی اور عمدہ شکل. یہ سارے لوگ جانتے ہیں, سارے لوگ مانتے ہیں. اور اگر مانتے ہیں تو پھر ایک مسئلہ اس حیثیت سے بھی دیکھو کہ صحابہ کے زمانے میں اگر کوئی آدمی چھوٹی موٹی بدعت کا بھی آغاز کرتا, چھوٹا موٹا کام بھی نیا کرتا, دین میں اضافہ کرنا چاہتا, تو صحابہ کیا کرتے تھے؟ خاموش رہتے تھے, کہتے تھے ٹھیک ہے ان کو چلنے دو, وہ ان کا معاملہ ہے, یا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین اس کے خلاف بولنے کو زیادہ اپنی ذمہ داری سمجھتے تھے. آپ یہ مسئلہ کتابوں میں پڑھ کر دیکھو جن کو پڑھنا آتا ہے, یا اہل علم کے دروس میں سن کر دیکھو جن کو سننے کا موقع میسر ہے, کہ بدعتوں سے متعلق صحابہ کرام کا موقف کیا تھا. سبحان اللہ, میں آپ کو ایک دو مثالیں دیتا ہوں, آپ کے سامنے ایک دو مثالیں دیتا ہوں. ان مثالوں کی روشنی میں آپ اپنا اور ہمارا محاسبہ کرو کہ ہمارے سماج میں بدعتوں کو جو رواج حاصل ہے, جو چلن حاصل ہے, اور ایک طرح سے اسے قبول کر لیا گیا ہے, ان کو برداشت کر لیا گیا ہے, اور مسلک کے نام پہ ایک طرح سے چھوٹ دی گئی ہوئی ہے کہ چلو ان کا مسلک ہے. میرے بھائیو, اس صورتحال کا موازنہ صحابہ کے زمانے سے کر کے دیکھو. صحیح مسلم کے مقدمے میں ایک واقعہ نقل کیا گیا, بصرہ کے اندر ایک آدمی سب سے پہلے معبد الجوہنی, اس نے تقدیر کا انکار کرنے والی بدعت کا ایجاد کیا. تفصیل میں جانے کا موقع نہیں, مختصر آپ کو بتا دیتا ہوں. تقدیر پر ایمان کا حصہ یہ کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ دنیا میں خیر ہے, شر ہے, جو کچھ ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہے, اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہے. اور آسمان و زمین کے پیدا کیے نہیں جانے سے 50,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے ساری تقدیر لکھ دی ہے, جس میں یہ بھی لکھ دیا ہے کہ کون نیک ہوگا, کون برا ہوگا, کون نیک عمل کرے گا, کون غلط عمل کرے گا. بلکہ ہماری سنت والجماعت کا ایمان یہ ہے تقدیر کے باب میں کہ بندوں کے افعال کا خالق بھی اللہ تعالیٰ ہے, یعنی بندے جو کام کرتے ہیں ان کو وجود دینے والا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اس لیے خیر و شر تمام کا خالق مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے, البتہ بندہ اپنی اختیار اور مرضی سے کرتا ہے. اس لیے نیکی پر اللہ نے اجر کا وعدہ کیا ہے, برائی پہ اللہ تعالیٰ نے سزا کا وعدہ کیا ہے. یہ اسلامی شریعت کا عقیدہ. اب یہ بات ان لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئی, معبد جوہنی کی سمجھ میں نہیں آئی کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اگر کہیں اللہ تعالیٰ کو پہلے سے پتا تھا یہ آدمی برا ہوگا اور اللہ نے نہیں روکا تو کہیں اللہ تعالیٰ پہ الزام آ جائے گا. اس لیے اس نے ایک بدعت ایجاد کی. کہا
بندے جب تک عمل کرتے نہیں اللہ تعالیٰ کو بندوں کے اعمال کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہوتا. ایک بدعت نیا مسئلہ ایجاد کیا, کہا جب تک بندے عمل کرتے نہیں تب تک اللہ تعالیٰ کو معلوم ہی نہیں ہوتا, جب بندے عمل کرتے ہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ لکھتا ہے. دوسرے الفاظ میں اس نے تقدیر کا انکار کیا. یہ بصرہ کے اندر ہوا. بصرہ کے دو آدمی مسجد نبوی آئے, مسجد نبوی مسجد حرام میں آئے. مسجد حرام میں جب آئے تو دیکھا حضرت عبداللہ ابن عمر مسجد سے باہر نکل رہے ہیں, صحابی رسول ہیں, اللہ کے نبی کے ساتھی ہیں. دونوں کے دونوں ان سے ملے اور مل کر ساری صورتحال بتائی, کہا کہ عبداللہ ابن عمر ہمارے پاس ہماری اپنی بستی میں ایک آدمی ایسا ہے جو تقدیر کی ان باتوں کا انکار کرتا ہے, پہلے سے کچھ لکھا ہوا نہیں ہے. ایک شبہ اس کے دماغ میں آیا تو اس نے ایک بات اپنی طرف سے کہہ دی, دین کے مسئلے میں ایک نیا مسئلہ اپنی طرف سے پیش کر دیا. تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے پوری صورت حال سننے کے بعد جو بات کہی, آج میرے اور آپ کے ایمان کا یہ امتحان ہے میرے بھائی. حضرت عبداللہ ابن عمر نے ان دونوں سے کہا کہ جاؤ تم دونوں جا کر اسے یہ بتا دو, انا بری ام من ہوں وہم برا منی, کہا کہ جا کر بتا دو وہ اس کے ساتھی جتنے بھی ہیں ان کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں اور ان کا ہمارا میرا ان سے کوئی تعلق نہیں اور ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. یہ جو ایمان کا رشتہ ہے, ایمان کا تعلق ہے, اس بدعت کے ایجاد کرنے کے بعد ان کو بتا دینا تم ہمارے نہیں ہم تمہارے نہیں, ہمارے تمہارے درمیان جو تعلق تھا اس بدعت کو ایجاد کر کے اس کے پیچھے چلنے کے نتیجے میں تمہارا ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ پیغام حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے دیا. میرے بھائیو آج آپ اور میں یہ بات بتائیں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا یہ جو طریقہ تھا کہ انہوں نے بدعت کے تعلق سے اور بدعتیوں سے متعلق جو موقف اپنایا تھا, کہ آج ہمارے اور آپ کے سماج میں بدعتوں سے متعلق یہ جذبہ پایا جاتا ہے, بدعت سے متعلق یہ جذبہ پایا جاتا ہے, کیا ہم لوگوں کو بدعت سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ کیا چیز بدعت ہے کیا چیز بدعت نہیں. سبحان اللہ. میرے بھائیو یہ بات یاد رکھو, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ, مائی عائشہ صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, یہ جو آیت میں نے خطبہ مسنونہ کے آغاز میں پڑھی کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ نے اس آیت میں یہ جو کہا کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا, دین کمپلیٹ. واتممت علیکم نعمتی, میرا جو احسان تم پر کرنا تھا وہ بھی میں نے پورا کیا, اپنی نعمت پوری کی, اور تمہارے لیے اسلام کو جو ایک طے شدہ راستہ پہلے سے طے ہے راستہ اس کو میں نے دین کے طور پہ منتخب کر لیا, پسند کر لیا, راضی ہوا میں اس سے. یہ جو کہا اللہ تعالیٰ نے, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی روشنی میں کہتے ہیں کہ اب اگر کوئی آدمی کسی بدعت کو ایجاد کرتا ہے اور عمل کرتا ہے, یہ بدعت کو رواج دیتا ہے, بدعت کی تبلیغ کرتا ہے, تو ایسا کرنے والا سیدھے سیدھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام رکھتا ہے کہ آپ اپنی نبوت کے منصب میں خیانت کرنے والے تھے, نعوذ باللہ. کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ کے نبی کا دین مکمل ہے تو اب کوئی چیز دین میں داخل نہیں ہو سکتی. اب اگر کوئی بدعتی کسی کام کو دین سمجھ کر کر رہا ہے, نیا کام بدعت کو دین سمجھ کر کر رہا ہے, تو گویا وہ اپنی زبان قال سے نہیں زبان حال سے یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بھی دین ہے, یہ بھی دین کا حصہ ہے, لیکن رسول اللہ نے ہمیں نہیں سکھایا ہے, یہ بھی دین کا حصہ ہے اور رسول اللہ نے ہمیں نہیں سکھایا. مائی عائشہ کی نظر میں بدعتوں کے اوپر کو ایجاد کرنے والا نبی کا مجرم, نبی کا گستاخ ہے, اور ہمارے سماج میں بدعت کرنے والا بدعتوں کو رواج دینے والا کیا ہے؟ عاشق رسول ہے, محبت رسول کے نام پہ جیتا ہے. سبحان اللہ. کہاں مائی عائشہ کی وہ دین کی سمجھ اور کہاں آج ہمارے سماج کے معاشرے کے مسلمانوں کی سمجھ کہ بدعت کے سلسلے میں مائی عائشہ کہتی ہیں کہ یہ نبی کی گستاخی ہے, نبی کے شان میں گستاخی ہے اور ان پر نعوذ باللہ خیانت کا الزام ہے, اور آج ہم کہتے ہیں نہیں یہ ان کا مسلک ہے. سبحان اللہ. بدعت کسی کا مسلک نہیں ہوتی, بدعت کسی کا مسلک نہیں ہوتی, اور بدعت کسی کے بھی دین کا حصہ نہیں ہوتی. بدعت دین کے نام پہ ایک دھوکہ ہوتی ہے, بدعت دین کے نام پہ آدمی کا اپنے آپ کو وہ دلاسا وہ تسلی ہوتی ہے میں دین پر ہوں, حالانکہ وہ دین پر نہیں. جو آیت میں نے پڑھی کہ وہ خود سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا کر رہے ہیں لیکن روز قیامت پہنچیں گے تو پتہ چلے گا کہ بچا کچھ نہیں ہے. میرے بھائیو
آج جو بنیادی پیغام میں نے آپ کے سامنے دینا چاہا وہ یہ ہے کہ دیکھو ہمارا اور آپ کا سماج, ماہ رجب کے حوالے سے میں نے گفتگو شروع کی, لیکن یہ موضوع میں آپ کے سامنے اگلے خطبے میں بھی کچھ باتیں رکھنا چاہوں گا کہ ہمارا جو مسئلہ ہے بدعت کے بارے میں, اس کی جو نزاکت, اس کی جو خطرناکی, اور دنیا اور آخرت کا جو نقصان ان بدعتوں کی طرف سے ہماری زندگی میں ہو رہا ہے, ہم آج اس کی طرف سے غافل, یا تو لا علم ہے یا علم رکھتے ہوئے ہم نے بھلا دیا ہے, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ بدعتیں آج رواج پائی ہوئی ہیں. اور مقام افسوس یہ ہے کہ آج بدعتوں پہ انکار کرنا غلط ہے, سبحان اللہ, بدعتوں کو بدعت کہنا غلط ہے. آج آپ دیکھیں گے بدعتوں کو بدعت قرار دینے پہ آپ گفتگو کریں, جیسے آج کا میں نے خطبہ آپ کے سامنے رکھا, کتنے ایسے لوگ ہوں گے اس خطبے کے بعد ان کے دل میں یہی احساس پیدا ہوگا کہ یہ وقت نہیں ہے بدعتوں پہ بات کرنے کا, قوم کے مسائل ہیں. یاد رکھو میرے بھائیوں, یہ بات یاد رکھنا, قوم کے مسائل بھی اس وقت آتے ہیں جب اللہ تعالیٰ سے قوم دور ہوتی ہے. اور آج کے ہمارے اپنے ان مسائل کی ذمہ داری جہاں بہت سارے اسباب پر ہے, ان میں سے ایک بہت بڑی ذمہ داری ان بدعتوں پر بھی ہے کہ ان بدعتوں نے ہمیں دین کے نام پہ اللہ سے دور کیا ہے. اور حقیقی معنوں میں جب دین سے ہم جڑے نہیں ہیں تو پھر ہماری زندگی میں یہ دنیاوی مصیبتیں آنا یہ اللہ تعالیٰ کے قانون کا حصہ, اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کے طے کردہ نظام اور قانون کا حصہ ہے. کتنے ایسے بھائی ہیں جن کو بدعت کے موضوع پہ گفتگو سنتے ہوئے دل میں تنگی کا احساس ہوتا ہے, دل تنگ محسوس ہونے لگتے ہیں. اور سبحان اللہ, اور اللہ کے بندو آج یہ بات کہوں, آپ میں سے کسی کو توحید کا موضوع سن کر دل میں تنگی کا احساس ہو, بدعت کی بات سن کر دل اگر نہ کھلے آپ کا, آپ کو تنگی کا احساس ہو, اللہ کی قسم اپنے نفس کا علاج کرو کہ یہ نفس بیمار ہے, یہ نفس بیمار ہے. کہ جس توحید کو اللہ کے نبی نے پوری زندگی پڑھا پڑھایا سکھایا عمل کر کے دکھلایا, اور سارا ایمان سارا خودین توحید کی تعلیمات کا خلاصہ ہے, اس توحید کے موضوع پہ اگر آپ کو گھٹن محسوس ہوتی ہو, جس بدعت کے بارے میں اللہ کے نبی نے اتنی تاکید فرمائی, اور آگے میں بتاؤں گا کتنے نقصانات ہیں اس بدعت کے عنوان کو سن کر, اگر آپ کی طبیعتیں گھبراتی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے اچھا نہیں ہے, تو پھر اس کا مطلب اللہ کی قسم آپ اپنے نفس کا علاج کرو. اور یہ علاج کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں ہوگا, یہ علاج ہوگا قرآن و سنت کی تعلیمات پڑھنے سے. آپ خود اللہ کی توفیق سے اگر مختصر ترجمہ قرآن پڑھتے ہیں, آپ اگر کتابیں پڑھ سکتے ہیں, تو آپ آج کے نہیں تو ابھی متقدم پرانے دور کے جو علماء جو ان مسلکوں کے زمانے سے پہلے سے ہیں, ان علماء کی کتابیں تقریباً تمام زندہ زبانوں میں ترجمہ ہوئی ہیں, آپ لے کر پڑھ کر دیکھو, آپ کو پتا چلے گا کہ توحید سے صرف محبت کا رشتہ ہوتا ہے, تنگی کا ناراضگی کا تکلیف کا رشتہ کسی مومن کا توحید کے سلسلے میں نہیں ہو سکتا, اور بدعتوں سے ہر مومن کا رشتہ ناراضگی کا ہوتا ہے. اور بدعتوں کو برداشت کرنے یا پھر اس کو قبول کرنے یا بدعتوں پہ گفتگو کرنے کو ناپسند کرنے کا مزاج کسی مومن کا نہیں ہوتا ہے. اس لیے بھائیوں, جو آج پہلی بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا وہ یہی بات ہے کہ دیکھو یہ بدعتیں ہمارے سماج میں ہیں, ان برائیوں کا انکار جو ہے وہ برائی کا انکار ہونا چاہیے. اللہ کے نبی نے کہا فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ, اگر برائی ہاتھ زبان سے بھی روکنے کی استطاعت نہیں تو دل سے برائی کو برا سمجھنا ہے, اور اگر آپ کا نفس برائی کو برا نہ سمجھ کر برائی پہ ٹوکنے کو برا سمجھتا ہے تو پھر آپ کا نفس بیمار ہے. اس مسئلے کو سمجھیں اور اپنے سماج کے اندر خیر خواہی کی بنیاد پر ہو. یہ بات بھی کہنا چاہوں گا گفتگو ختم کرنے سے پہلے, اکثر و بیشتر یہ مسلکوں کے حوالے جب آتے ہیں تو لوگ مسئلے کو مسئلے کی حیثیت سے دیکھنے سے زیادہ آپسی جنگ کا معاملہ سمجھتے ہیں. آج اس مسئلے کو آپ یوں سمجھائیں, ہم سب مسلمان ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جو دین ہمیں دیا ہے اس میں بدعتوں کی گنجائش نہیں, نہ مسلک کے نام پر, نہ جماعت کے نام پر, نہ تنظیم کے نام پر, نہ کسی عالم کے نام پر, نہ کسی مدرسے کے نام پر, نہ کسی اور حوالے سے, دین کے اندر بدعتوں کی گنجائش نہیں. میں کروں تو بھی بدعت, تم کرو تو بھی بدعت, اور ہم میں سے ہر دو کو خیر خواہی کا تقاضا یہ ہے کہ بدعتوں پہ گفتگو کریں, بدعتوں پہ بات کریں, سمجھائیں لوگوں کو, بتائیں بدعت کیا ہوتی ہے, کون کون سی چیزیں ہیں جو بدعت
بدعات ہیں اور انہی میں سے بہت ساری بدعات ہیں جو اس مہینے رجب کے مہینے میں ہوئی ہو رہی اور آئندہ ہونے والی بھی ہیں جیسے شب معراج آنے والی ہے. ان تمام بدعتوں پہ لوگوں کو روکو ٹوکو سمجھاؤ بات کرو کہ یہ بولنا ٹوکنا یہ مومن کے ایمان کی علامت ہے اور یہ مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی کا لازمی تقاضا ہے. حاضرین گرامی آج کے اس خطبے میں میں اپنی گفتگو کو یہیں روک لیتا ہوں اور آپ حضرات اور خواتین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس موضوع کو یہاں بھی اور دیگر اہل علم سے بھی سنیں کہ اسلام نے بدعتوں کے سلسلے میں ہمیں کیا سبق پڑھایا ہے. میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات کو خواتین کو تمام مردوں کو تمام عورتوں کو تمام بزرگوں کو اور ہر مسلمان کو ان باتوں کو ٹھنڈے دل سے سوچنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم کہتے سنتے کہنے اور سننے سے زیادہ ان کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو اللہ تعالیٰ ایمان اور اسلام ہی کی حالت میں ہمیں واپس بلائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے, جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرمائے, جو وفات پا گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, جنت نصیب کرے, اعلیٰ درجات اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں سے جو بھٹکے ہوئے ان کو سیدھا راستہ دکھلا دے اور ہم میں سے جو لوگ ان پڑھ ہیں جاہل ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ بوجھ اور علم عطا فرمائے اور ہم میں سے جو علم والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر شر سے بچائے, ہر خیر کی طرف سبقت کرنے والا بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.